देखो मैं हजरत मुआविया का वकील हूँ, मैं उनकी तारीफ करता हूँ, उनकी अजमत बयान करता हूँ, उनके दामन की तरफ जो छींटे आने वाले होते हैं मैं रास्ते में रोकता हूँ। तुम्हारा हुसैन के साथ हो, तुम्हारा मुंह अच्छा है, चेहरे पे दाढ़ी कोई नहीं, नमाज तू नहीं पढ़ता, तेरे पूरे गिरोह में कुरान का हाफिज कोई नहीं। हजरत अली 4.5 साल खलीफा रहे हैं। कितने? 4.5 साल। खिलाफत भी खिलाफत बरहक। इख्तिलाफ हुआ, हजरत आयशा ने किया, हजरत मुआविया ने किए, जंगें भी हुई, उन्हीं की साजिश थी। दोनों फौजों में शामिल हो जाते थे, कलमा भी पढ़ते थे। आप यकीन करें, हजरत सैयदा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा और हजरत सैयदना अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हो, इनके दरमियान सुलो तकमील को पहुंच गई थी। कोई जंग नहीं होगी, सुलो तकमील को पहुंच गई। बस सुबह के टाइम आखिरी तहरीर लिखी जानी थी। इन्होंने सोचा, ओहो ये क्या हो रहा है, ये तो फिर मिल रहे हैं, ये तो फिर मुत्तफिक हो रहे हैं। दोनों तरफ में ये जो लोग थे ना, इन्होंने रात के वक्त इधर से हमला कर दिया, उस लश्कर पे उन्होंने हमला कर दिया, इस लश्कर पे हजरत अली को उठाया और उठा के कहा आयशा के लश्कर ने हमला कर दिया है, और हजरत आयशा को उठा के कहा हजरत अली के लश्कर ने। फिर जंग छिड़ गई इन्हीं की वजह से। हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु और अली के दरमियान भी यही मामला था। वो सहाबी हैं, दोनों सहाबी हैं, और किसी सहाबी की नीयत पे शक नहीं किया जा सकता, नहीं किया। आप ये कह सकते हैं कि इत्तेहाद गलत था, ये कह सकते हैं, लेकिन मुजतहिद का इत्तेहाद गलत भी हो, उसे अल्लाह अकेला अजर अता किया कर। क्यों? उसकी नीयत क्या है? साफ। फूट तो पड़ गई, इख्तिलाफ तो हो गया। जितने लोग बैठे हो, अगर कोई तारीख से शगफ है आपका, बोलो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की 4.5 साला खिलाफत के दौर में 1 इंच जमीन भी फतह हुई? चुप तेज कर गए हो जी, तो सप सूंगे हो। कोई इल्मी आदमी दलाइल के मैदान में आए, फेसबुक पे आए, गाली नहीं, अहले बैत का दुश्मन है, हजरत अली का दुश्मन है, हजरत हुसैन का दुश्मन है, तेरा अंजाम यजीद ना लोवे, साडा हुसैन ना लोवे, तुम्हारा मुंह सोना। तुम्हारा हुसैन के साथ हो, तुम्हारा मुंह अच्छा है, चेहरे पे दाढ़ी कोई नहीं, चेहरे पे दाढ़ी कोई नहीं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखो, शजर तैयबा का लफ्ज हमारा बनाया हुआ नहीं है, ये कुरान का लफ्ज है। अच्छा, कुरान में फकत शजर तैयबा तो नहीं है, शजर खबीसा भी है। इसका मतलब अल्लाह ताला खुद क्या रहता है? तवल्ला भी करो, तवर्रा भी करो। जैसा उसने सिखलाया है, जिस मकाम पर जिस तरीके से सिखलाया वैसे करो। तो शजर तैयबा, अच्छा कुरान में शजर मुबारका का जिक्र भी है, उसी शजर तैयबा को शजर मुबारका कहा गया, और शजर मलूना का जिक्र भी है। अब पता नहीं सारी आयतें सुना सको नहीं। सूरह इब्राहिम की आयत नंबर 24 में शजर तैयबा का जिक्र है, सूरह इब्राहिमी की आयत नंबर 26 में शजर खबीसा का जिक्र है, सूरह इसरा की आयत नंबर 60 में शजर मलूना का जिक्र है, सूरह नूर की आयत नंबर 35 में शजर मुबारका का जिक्र है। अलम तरा कैफ ज़रबल्लाहु मसलन कलिमतन तय्यबा कशजरतिन तय्यबा अस्लुहा साबितुन व फरउहा फिस समा। ऐ रसूल, क्या आपने नहीं देखा कि एक कलमा इतना पाकीज़ा है जैसे एक शजरा पाकीज़ा है, शजर तय्यबा। रुक जाइएगा यहाँ पर, अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि एक शजरा इतना तय्यबा है जितना एक कलमा तय्यबा है, कहा नहीं कलमा है इतना तय्यबा है जैसे कि एक शजरा तय्यबा है। जो शजरा है ना वो बुनियाद है, अस्लुहा साबितुन, इसकी पहचान ये है कि इसकी जड़ें जमीन में मोहकम है, इसकी शाखें आसमानों तक है। ये शजर तैयबा वो है, क्या कहने जी, इमरान ने था अहमद मुख्तार को पाला, ये शजर तैयबा वो है। सरकार ने फिर हैदर कर्रार को पाला, ऐसा ही है या नहीं? इस शजर तैयबा की तरतीब यही है, इमरान ने था अहमद मुख्तार को पाला, सरकार ने फिर हैदर कर्रार को पाला, कर्रार ने हसनैन से शाहकार को पाला, भाई हर दौर के सरदार ने सरदार को पाला, हर दौर के सरदार ने सरदार को पाला। एक पर्दा तौहीद में खुद ढाल रहा है, मेहदी को हिजाबों में खुदा पाल रहा है। शजर तैयबा समझ में आया क्या? उसके मुकाबले में एक शजर खबीसा है,
اچھا اگر شجر خبیثہ نہ سمجھ میں آئے نا، اس میں لکھا ہوا ہے قرآن میں، اس کی پہچان لکھی ہوئی ہے، اصلھا ثابت ہے، پہچان شجر طیبہ کی جس کی جڑ زمین میں محکم، فرعھا فی السماء، شاخیں آسمانوں پر، تؤتی اکلھا کل حین باذن ربھا، یہ ہر وقت اپنے رب کے اذن سے پھل عطا کرتا رہتا ہے۔ مولا نے اس کی تشریح فرمائی ہے تفسیر کہ ہم ہر وقت تمہیں اپنے علم سے نوازتے رہیں گے، ہاں چاہے زندان میں ہوں گے تب بھی اپنا فیض جاری رکھیں گے، چاہے تمہیں خلافت دو یا نہ دو، یہ اپنے علم سے تمہیں محروم نہیں کریں گے۔ جبھی تو آتے تھے مشورہ لینے کے لیے، کہتے تھے علی نہ ہوتے تو ہم ہلاک ہو جاتے۔ کیا اردو سمجھنے والے موجود ہیں؟ یہ بھی آپ کی خوش فہمی ہے کہ اب تک آپ ہلاک نہیں ہوئے ہیں۔ اب بٹوین دا لائنز بریکٹ میں جملہ آ گیا۔ تو عزیزوں بھائی برات تو ایسی ہی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے؟ تؤتی اکلھا کل حین باذن ربھا، یہ شجرہ طیبہ اپنا پھل دیتا رہے گا۔ اس کے بعد آگے کا مثل کلمۃ خبیثۃ کشجرۃ خبیثہ، ایک کلمہ خبیثہ کی مثال ہے شجرہ خبیثہ کی۔ اجتثت من فوق الارض، زمین پہ اگ تو جاتا ہے کہیں جھاڑیاں، ما لہا من قرار، لیکن پائیدار نہیں ہوتا۔ کبھی بنی امیہ والے آئے اکھڑ کے چلے گئے، بنی عباس والے آئے نابود ہو گئے، ان کے بعد اور ظالم آئے ختم ہو گئے، جتنے یزید آئے سب مٹ گئے۔ حسین کل بھی تھا، آج بھی ہے، قیامت تک رہے گا۔ یہ ہے اس کا مطلب، اجتثت من فوق الارض، زمین میں اگ جاتے جھاڑیاں۔ ایک بنی امیہ والا آیا میرے مولا کے پاس اور آ کر کہا کہ کیا وجہ ہے کہ آپ بنی ہاشم کی داڑیاں بڑی اچھی ہوتی ہیں، بڑی گھنی داڑیاں ہوتی ہیں آپ کی، بڑی اچھی سی ہوتی ہیں، اور ہم بنی امیہ والوں کی کچھ تو آج کل بھی نظر آ جاتی ہیں ادھر ادھر، تو آڑی ترچھی کیوں ہوتی ہے؟ تو مولا نے جانتے کیا جواب دیا؟ میرے مولا علیہ السلام نے کہا کہ ان داڑیوں کا ذکر تو قرآن میں ہے۔ پہلی کیا ہماری داڑیوں کا ذکر بھی قرآن میں ہے؟ کہا تمہاری بھی اور ہماری بھی۔ پہلی قرآن میں کہا ذکر؟ مولا نے سورہ اعراف کی آیت پڑھی، میرے مولا نے کہا کہ البلد الطیب یخرج نباتہ باذن ربہ، جو طیب سرزمین ہوتی ہے اس سے اچھی نباتات آتی ہیں اللہ کے اذن سے۔ آگے سن لینا، والذی خبث لا یخرج الا نکدا، اور جو خبیث زمین ہوتی ہے اس سے جھاڑیوں کے سوا کچھ نہیں اگتا ہے۔ یہ میرے مولا کا کلام ہے۔ علی کو سمجھنا ہے، قرآن کو سمجھنا ہے، علی سے سمجھو کیا کہنے۔ تو یہ ہے شجر خبیثہ۔ اچھا کسی کو پہچان نہ ہو کہ شجر خبیثہ کون سا ہے، بس یہ دیکھ لو طیبہ کے مقابلے میں کون آیا تھا۔ جو جس زمانے میں شجر طیبہ کے مقابلے پر آیا وہ شجر خبیثہ ہے، اور کیا۔ ایک میں شیعہ سنی کا یہ نام نہیں لے رہا، میں مولائی اور ناصبی کہہ رہا ہوں، میں شیعہ سنی پہ بات نہیں کر رہا، میں مولا کے چاہنے والے ہمارے بہت سارے برادران سنت ہمارے سر آنکھوں پر بڑی عقیدت رکھتے ہیں، پنجتن سے عقیدت رکھتے ہیں، ائمہ علیہ السلام سے عقیدت رکھتے ہیں ہمارے سر آنکھوں پر۔ تو میں مولائی اور ناصبی کہہ رہا ہوں، میں شیعہ سنی کی بات نہیں کر رہا۔ کچھ ناصبی ایسے ہوتے ہیں جنہیں علی کے فضائل ہضم نہیں ہوتے، انہیں زبردستی کسی اور کو گھسانا ہوتا ہے، میں ان کی بات کر رہا ہوں۔ میڈیا پہ بھی دیکھا ہوگا آپ نے، تو کوشش کرتے ہیں کہ ہم وہاں تسلی بخش کام اتار دیں وہاں پر۔ تو عرض یہ ہے کہ وہ مولائی عالم تھے، انہوں نے کہا میرے مولا امیر المومنین علی علیہ السلام نے فرمایا۔ سامنے سے انہوں نے کہا میرے مولا امیر المومنین حضرت فلاں صاحب نے یہ فرمایا۔ حضور نے کہا تھا امیر المومنین فقط علی کا لقب ہے، کوئی اس کو استعمال نہیں کرے گا الا کافر، مگر وہ کافر ہوگا۔ یار ایک بات کہہ دی میں نے، کسی کا کفر چیک کرنا ہونا کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ دیکھو اپنے لیے امیر المومنین کہلوانے کا شوق تو نہیں ہے جی۔ اچھا انہوں نے کہا میرے مولا امیر المومنین حضرت فلاں، جی بھائی انہوں نے کہا اچھا میرے مولا امام المتقین علی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا۔ بھائی علی خلیفہ ہیں مسلمین کے، امیر ہے مومنین کے، امام ہے متقین کے۔ جو علی کو فقط خلیفہ مانے وہ مسلمان ہے، جو علی کو امیر مانے وہ مومن ہے، جو علی کو امام مانے وہ متقی ہے۔ ٹھیک ہے، انہوں نے کہا میرے مولا امام المتقین علی علیہ السلام نے فرمایا۔ انہوں نے سامنے سے بلٹ کر کہا میرے مولا امام المتقین حضرت فلاں صاحب نے فرمایا۔ کاپی پیسٹ آج کل جوان جانتے ہی ہیں۔ میرے مولا امیر المومنین علی علیہ السلام نے، انہوں نے کہا میرے مولا امیر المومنین حضرت فلاں، میرے مولا امام المتقین حضرت علی، میرے مولا امام المتقین حضرت، میرے مولا سخی و کریم حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا۔ انہوں نے کہا میرے مولا سخی و کریم حضرت فلاں صاحب نے فرمایا۔ تو یہ مولا عالم کہتے ہیں کہ پروردگار دعا کی انہوں نے۔ اب شجرہ طیبہ پہ بات ہو رہی ہے نا، شجرہ طیبہ شجرہ خبیثہ کا، پروردگار تو اس وقت میرے دل میں میرے مولا کی کوئی ایسی فضیلت ڈال دے کہ یہ جھوٹ بھی چاہے تو کاپی نہ کر سکے، یہ جھوٹ بھی چاہے تو نہ دہرا سکے۔ تو کہتے ہیں مجھے مولا رضا علیہ السلام کی حدیث سلسلۃ الصحاب یاد آئی جو میرے مولا کی ذریعہ پر لکھی ہوئی ہے۔ تو میں نے اسے دیکھ کر کہا ذرا ساتھ رہنا میرے، کہ میں نے اسے دیکھ کر کہا میرے مولا علی رضا ابن موسی قاسم ابن جعفر صادق
اللهم صل على محمد وآل محمد. کہتے ہیں میرے مولا علی رضا ابن موسی قاسم ابن جعفر صادق ابن محمد باقر ابن علی زین العابدین ابن حسین ابن علی ابن ابی طالب نے ارشاد فرمایا. پھر اسے دیکھ کر کہا تو بھی تو اپنے پیر کا شجرہ بیان کر کے بتا.